حضور نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص مجھ پر روزانہ 1000 مرتبہ درود پاک پڑھتا ہے تو وہ اس وقت تک نہیں مرے گا جب تک کہ اپنا ٹھکانہ جنت میں نہ دیکھ لے۔ سبحان اللہ۔ میرے پیارے اور محترم اسلامی بھائیوں، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ صلی اللہ علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ